اس لیے ہی بہترین جگہ کسی جگہ بھی محفوظ رکھیں, ایک آدمی ہو جو گھر دربے لگائے, سارے دربے لگائے, دل دھڑکیں گے, جب دل دھڑکیں تو ان کے ساتھ اللہ رحمت تو یقین کرو. سید سلطان گو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کسی کا دل بیماری سے نہیں, بلڈ پریشر سے نہیں, اللہ اللہ سے دھڑکے, اللہ کا کرنے سے کسی کا دل دھڑک پڑے تو عرش مولا کو ہلا دیتا ہے, کیونکہ اس کا تعلق عرش مولا سے نا, پورا زندگی اس کی برباد ہوگی نا. ضروری یہ ہے کہ اس کی بھی پہچان ہو جائے مسلم اور مرشد کیا ہے. چور کو چور پہچانتا ہے نا, ولی کو ولی پہچانتا ہے. جب تمہارے دل میں یہ اللہ شروع ہو جائے گا, دل کی دھڑکنے اللہ میں لگ جائیں گی, پھر تم دادا صاحب چلے جانا, ہاں لی اللہ ہے ہاں لی اللہ, اللہ اللہ ٹکرائے گا, حرکت پیدا ہو جائے گی, تم سمجھ جاؤ گے کہ ولی اللہ ہے. پھر سلطان صاحب پہ چلے جانا, میں وہاں بھی اللہ ہے ہاں لی اللہ, ضرور حرکت پیدا ہوگی, کیونکہ اللہ اللہ ٹکرائے گا, سپیڈ تیز ہو جائے گی نا. تو مجھے تو پاس چلے جاؤ, اگر وہاں جانے سے میری پوزیشن ہوتی ہے داتا صاحب کی تھی تو پھر ٹھیک ہے, مرشد قوم والا اب جیسا بھی ہوں. پھر سلطان صاحب نے فرمایا آپ اللہ سے سارا ہوں, اور اسی مرشد کے لیے سلطان صاحب نے فرمایا مرشد کا دیدار دو میں لکھ کروڑا خرچہ ہوا. بعض مرشدوں کے جو ہوتے ہیں نا مریض وہ ذرا ہٹ جاتے ہیں نماز وغیرہ سے, ہٹ جاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ ہٹ گئے. سلطان صاحب نے فرمایا مرشد کا دیدار میں بہت میں لکھ کروڑا حج ہوں, ایک حج قبول ہو جائے زندگی ہو جاتا ہے. کیوں جی میں لکھ کروڑا حج ہوں, وہ اس طریقے سے جدو ہو جائے گا اور تم نہیں. تو یہ اس وقت جو بیعت نہیں ہے وہ بھی کسی کامل سے بیعت ہوگا نا, جو کسی ناقص سے پھنسا ہوا ہے وہ بھی اس کے حج کے کامل کی طرح ہی جائے گا نا. یہ کسرت ہی ہے. جب تم دنیاوی شادی کے لیے نکلتے ہو کتنی چھان بین کرتے ہو, اللہ کے لیے چھان بین کرتے ہو, چھان بین نہ کرنا کی وجہ سے تم پریشان ہو. اب اس کے لیے یہ ہے کہ جو لوگ اجازت لینا چاہیں اجازت لیں, اور اپنی قسمت آزما ہے. يا أرحم الراحمين.